اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر وحید احسن ہے اور میں ویٹنری آفیسر ہوں گورنمنٹ لائف اسٹاک فارم کلور کوٹ پہ. بیسکلی آج آپ کو ایک اہم ٹاپک سے آگاہ کرنا ہے، اور ٹاپک بہت انٹرسٹنگ بھی ہے اور بہت فائدہ مند ہے تمام فارمرز کے لیے، کیونکہ اکثر ان کے ذہن میں کوسچن آتا رہتا ہے اور ہر فارمر نے کبھی نہ کبھی یہ چیز استعمال کی ہے اپنے جانوروں کو کھلانے کے لیے. تو بات کر رہا ہوں میں چوکر کی، گندم کے چوکر کی. آج اس کی آپ کو غذائیت بتانی ہے کتنی ہے اور کیا یہ فائدہ دیتا ہے یا نہیں دیتا، تو اس تمام کے بارے میں ویڈیو ہے. تو سب سے پہلے تو چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں اگر نئے ہیں، اور پلس بیل آئیکن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ آپ کو تمام جو بھی میں ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں وہ آپ تک فوراً پہنچ جائیں، اور پلس جو ہے ویڈیو کو آخر تک دیکھا کریں، کیونکہ کئی ایسی کام کی باتیں میں ویڈیو کے درمیان میں یا آخر میں بتا رہا ہوتا ہوں، تو ڈیفینیٹلی اگر آپ سکپ کر دیں گے تو وہ پھر آپ کا نقصان ہو جائے گا. پلس اگر ویڈیو اچھی لگے تو آخر میں لائک ضرور دبائیے گا. تو ویڈیو شروع کرتے ہیں. بیسکلی جو گندم کا چوکر ہے، یہ جو ہے گندم کو جب پروسیس کر رہی ہوتی ہیں، یہ خاص طور پہ جو ویٹ فلور ملز ہیں، فلور ملز، تو وہ اس کا جو ایکسٹرنل پارٹ جو ہوتا ہے بیسیکلی آٹا، وہ اندر سے علیحدہ کر لیتی ہیں وائٹ جو ہوتا ہے، اور باہر کا جو وہ پیلا سا ہوتا ہے بیج کا سمجھ لیں گے چھلکا نما، ایک تو وہ ویٹ برین، ویٹ ہسک ہوتا ہے وہ علیحدہ، جو سٹے کے مطلب چھلکا نما بھوسے کی طرح ہوتا ہے وہ علیحدہ ہوتا ہے. اس کے اندر جو بیج کا ایکسٹرنل جو ہوتا ہے پارٹ، اس کو وہ علیحدہ کر لیتے ہیں، اور اسی کو ہم کہتے ہیں ویٹ برین یا چوکر. تو بیسیکلی اب آپ کو اس کی غذائیت میں بتاؤں گا. غذائیت میں اگر اس کا دیکھیں تو اس میں جو پروٹین ہوتی ہیں وہ جو آٹا ہے اس سے زیادہ ہوتی ہے، تقریباً 19% تک جاتی ہے، 12 سے 19% کے درمیان ویری کرتی ہے. یہ مختلف ہوتا ہے گندم کی ورائٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یا آپ نے فصلوں کو کتنی کھادیں ڈالی ہیں اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، بہت سارے عوامل ہوتے ہیں. تو تقریباً 19% پہ جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اس میں جو منرل کنٹینٹ ہے وہ زیادہ ہوتے ہیں، خاص طور پہ پھر یہ منرل کنٹینٹ تقریباً 3% سے 5% تک جا سکتے ہیں، اور خاص طور پہ اس میں کیلشیم اور فاسفورس بھی ذرا زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں اگر کمپیئر کیا جائے گندم کے آٹے سے یا مکئی سے. اس میں تقریباً 0.2% جو ہے وہ کیلشیم ہوتا ہے، تو ایک اچھا سورس بن سکتا ہے کیلشیم کا اگر نیچرل ریسورسز کی بات کی جائے، نیچرل نیوٹریشنل ریسورسز کی، تو اس لحاظ سے یہ بڑا بینیفیشیل ہے. اور پلس اس میں جو ہے وہ آئل کنٹینٹ بھی ذرا زیادہ ہوتے ہیں بنسبت جو ہے، کیونکہ مین پارٹ سٹارچ جو ہے وہ آٹے کی طرف چلا جاتا ہے، اور باقی جو مین کنٹینٹ ہیں وہ ادھر چوکر میں آ جاتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو غذائیت بتا دی چوکر کی. اب آگے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ کیا دودھ بڑھتا ہے اس سے یا نہیں. تو دودھ بالکل یہ کچھ حد تک بڑھا سکتا ہے، لیکن اگر کوئی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم گندم دے دیں یا صرف چوکر دے دیں جانوروں کو تو اس سے دودھ بڑھ جائے، تو ایسی بات نہیں ہے. چوکر جو ہے آپ کو کچھ حد تک پروٹین دے رہا ہے، اور انرجی کنٹینٹ تو اس میں بہت کم ہوتا ہے، کیونکہ فائبرس ڈائٹ یہ زیادہ ہوتی ہے، تو یہ انرجی اتنی نہیں دے سکتا جانور کو، کیونکہ جانور کا الٹا انرجی کچھ لگتی ہے جب یہ ریومن میں جانور لے جاتے ہیں اوجری میں، تو اسے پروسیس کرنے کے لیے، اسے انرجی نکالنے کے لیے بھی اس پہ کافی انرجی لگ جاتی ہے مائکرو آرگنیزمس کی، تو اس لحاظ سے اس میں انرجی کنٹینٹ اتنا نہیں ہے، پروٹین ہے. تو اس لیے اگر دودھ اس کے ذریعے بڑھانا ہے تو اس کے ساتھ آپ کو کلبنولا یا باقی چیزیں بھی ایڈ کرنی ہوں گی. اسے بہتر ہوتا ہے کہ آپ ایک جو بیلنسڈ ونڈا ہے وہ بنا لیں جس میں مختلف اجزاء ہوتے ہیں، تو وہ میں ڈسکرپشن میں ویڈیو ڈال دیتا ہوں، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ گھر میں کس طرح ونڈا بنا سکتے ہیں چوکر کے ساتھ. تو چوکر ڈالنا ضروری ہے، کیونکہ یہ تھوڑی فائبرس کنٹینٹ جو ہے وہ بڑھاتا ہے ونڈے کے، تو اس سے جانور کی جو صحت ہے، ڈائجسٹیبلٹی، وہ بھی صحیح رہتی ہے. لیکن صرف جو چوکر ہے وہ کبھی بھی آپ کا دودھ نہیں بڑھائے گا، بلکہ الٹا. یہ پاکستان اور بنگلہ دیش میں ریسرچ ہوئی ہے، انہوں نے کمپیریزن کیا ہے صرف گندم کے ساتھ دل اور مکئی کے ساتھ، اور پلس یہ چوکر دیکھا ہے. تو چوکر میں کیونکہ پروٹین زیادہ ہوتی ہے، تو ریسرچ کے شروع میں یہ سمجھا جا رہا تھا کہ چوکر جو ہے وہ دودھ زیادہ بڑھائے گا، حالانکہ ایسی بات نہیں ہوئی. جو مکئی اور گندم جن جانوروں کو دی گئی تھی صرف، تو ان کا دودھ زیادہ بڑھا ہے، اور گندم کا کمپیریٹیولی جو ہے وہ دودھ زیادہ بڑھا ہے، لیکن یہ چوکر جو ہے اس نے دودھ اس لیول کا نہیں بڑھایا، اور کافی فرق تھا.
तो इस लिहाज से ये कंपैरिजन में ये बात साबित हुई थी कि जो है चोकर आप जानवरों को दे तो सकते हैं लेकिन ये दूध नहीं बढ़ाएगा। तो जाहिर बात है दूध नहीं बढ़ा रहा, प्लस जो है ऐसे फार्मर्स जो फैटनिंग कर रहे हैं, जो बछड़े पाल रहे हैं या कटे पाल रहे हैं या बकरे फरबा कर रहे हैं कुर्बानी के लिए या किसी भी मकसद के लिए बेचने के लिए, तो वो उनके लिए भी ये कोई ख़ास बेनिफिशियल चीज़ नहीं है, फ़ायदेमंद चीज़ नहीं है, क्योंकि इस पर भी रिसर्च हुई है फैटनिंग के लिए जो है इसका इतना अच्छा किरदार नहीं रहा। वजह यही है कि जो है इसमें क्योंकि फाइबरस कंटेंट ज़्यादा है और एनर्जी इसमें से लेने के लिए उल्टा एनर्जी से देनी पड़ती है। ये सिर्फ एक एज ए प्रोटीन सोर्स एक अच्छा काम कर सकता है, प्लस ऐश सोर्स या मिनरल सोर्स आप समझ लें, तो बाकी इसमें एनर्जी कंटेंट इतना नहीं होते। तो बेनिफिशियल तभी होगा जब इसमें आप खल वगैरह या बाकी चीज़ें जो हैं डाइजेस्टिबिलिटी जिनकी ज़्यादा हो, क्योंकि इसमें जो टोटल डाइजेस्टिबल न्यूट्रिएंट्स हैं TDN वो कम होता है, तो इसी वजह से इसकी अफादियत इतनी ज़्यादा नहीं है। जब प्राइस के साथ कंपैरिजन करें तो उस लिहाज से जो है ये इतना मतलब बेनिफिशियल तो होता है, लेकिन बाकी कुछ मेज़ से मतलब मकई से या गंदम से अगर आप कंपैरिजन करें तो वो ठीक रहता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप चोकर की जगह जानवरों को गंदम खिलाएं, ऐसी बात भी नहीं होती। ये क्योंकि फाइब्रस है तो कुछ ना कुछ फाइब्रस कंटेंट भी डालना होता है ताकि हाजमा बेहतर रहे जानवर का। जैसे इंसानों के लिए ये है कि फाइब्रस डाइट्स अगर हम सिर्फ मैदे वाली चीज़ें खाएंगे तो जाहिर बात है हमारा जो है वो निज़ाम सही नहीं रहेगा, फिर हमें इसबगोल का छिलका रिकमेंड किया जाएगा या और इस तरह की चीज़ें जो फाइबरस हों जिनमें फाइबर ज़्यादा हो, डाइजेस्टिबल न्यूट्रिएंट्स कम हो, तो इसी वजह से क्योंकि वो फिर जो है हाजमा सेट रखता है। तो आज की वीडियो यही थी, अगर कोई आपके जहन में कोई और क्वेश्चन रह गया तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, और किसी और टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे बताएं, तो डेफिनेटली मैं उस पर आप जो टॉपिक होगा उस पर वीडियो बनाऊंगा। तो आज की वीडियो यही थी, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह आपका निगेबान हो, अल्लाह हाफिज़।